अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक और बहुत खूबसूरत सुबह से अल्लाह ताला ने हमें आज नवाज़ा है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 5 ऐसी रीज़न्स की जिसकी वजह से मैं समझता हूँ कि हर बंदे को ख्वाह वो कहाँ भी रहता हो अमेरिका मूव होना चाहिए। डिपेंडिंग ऑन योर सिचुएशन, इन 5 में से कोई सी भी रीज़न जो है वो आपकी अपनी रीज़न बन सकती है यहाँ आने के लिए, और इसीलिए ये इन 5 रीज़न्स में कोई तरतीब नहीं है। आपके कोई एक सॉलिड रीज़न चाहिए इन 5 में से अमेरिका आने के लिए। तो शुरू करते हैं। पहली रीज़न जो है अमेरिका आने के लिए वो ये है कि यहाँ का एजुकेशन सिस्टम। यहाँ का एजुकेशन सिस्टम जो है वो थोड़ा सा महंगा है, लेकिन इस एजुकेशन सिस्टम में यूनिवर्सिटीज़ हैं शामिल बहुत सारी, जैसा कि यहाँ पे हार्वर्ड है, यहाँ पे MIT है, यहाँ पे स्टैनफोर्ड है। तो ये सारी यूनिवर्सिटीज़ जो हैं आपको मौका प्रोवाइड करती हैं जो कि पाकिस्तान, इंडिया और कहीं और मिलना मुश्किल है। इंडिया की एक यूनिवर्सिटी जिससे आजकल के CEO जो माइक्रोसॉफ्ट के हैं और गूगल के हैं वो आए हुए हैं, IIT जिसे कहते हैं, वो भी अच्छी यूनिवर्सिटी होगी, लेकिन उधर जो है वो पहुंचने के लिए बहुत गिने चुने हैंडफुल ऑफ पीपल जो हैं वो सेलेक्ट किए जाते हैं। लेकिन यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ थोड़ी ज़्यादा हैं और कटिंग एज टेक्नोलॉजी पे काम होता है, यहाँ पे सिखाया जाता है और प्रैक्टिकल है एजुकेशन। कोर्सेज़ के करिकुलम अगर आपने पढ़नी है तो वो भी अवेलेबल हैं ऑनलाइन। आप जाके कोर्सेज़ के करिकुलम भी पढ़ सकते हैं और उसमें सब कुछ जो है वो मेंशन होगा कि क्या क्या कोर्स किस सेमेस्टर में कौन सा पढ़ाया जाता है। और MIT की तो हद ही हो गई। MIT जो है वो प्रोवाइड करती है फ्री ऑनलाइन क्लासेस भी, यानी कि आपको MIT का सर्टिफिकेट मिलता है अगर आप उस क्लास को लें, और YouTube पे उनके लेक्चर्स भी होते हैं। तो ये सब कुछ जो है ये एक अच्छे एजुकेशन सिस्टम की बदौलत है, और आई थिंक कि इसी को फॉलो करके जो है वो आप अगर आपकी औलाद है, आपके बच्चे हैं और यहाँ पे मूव होना चाहते हैं, तो एजुकेशन सिस्टम में अमेरिका इज़ सेकंड टू नन। अब बात करते हैं रीज़न 2 की। रीज़न 2 है वो ये है कि यहाँ पे जो है आपको जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा मिलेंगी, क्योंकि एजुकेशन सिस्टम बहुत अच्छा है। तो यहाँ पे जो ग्रेजुएट्स निकलते हैं वो अच्छी बिजनेसेस और बड़ी बड़ी कॉरपोरेशंस का हिस्सा बनते हैं और इसी तरह अपने मुल्क को आगे लेके चलते हैं। उसका फ़ायदा सबसे बड़ा इकानमी को ये होता है कि एक नई खपत आती है हर साल, जो कि वर्क फोर्स में कन्वर्ट होती है और बहुत सारी जॉब्स उनकी वजह से क्रिएट होती हैं। यही जो लोग हैं ये वो लोग हैं जो कि पूरी दुनिया को शेप करते हैं, पूरी दुनिया के बैंकिंग सिस्टम को, पूरी दुनिया की इकानमी के सिस्टम को शेप करते हैं। जैसे कि मैं एक दिन इंटरव्यू देख रहा था यूट्यूब पे, आप भी सर्च कर सकते हैं। वॉल स्ट्रीट पे जो काम होता है, जो बड़े बड़े बैंकर्स बैठे हुए हैं, उन सब में कुछ जो हैं वो फ्रेश ग्रेजुएट्स भी उन्होंने उठाए हुए होते हैं। तो इट्स अमेजिंग टू सी कि कितनी ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ एट व्हाट लेवल प्रोवाइड। तो ये बड़ी अमेजिंग चीज़ है। तो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं, और मैं इसकी एक मिसाल खुद भी हूँ, क्योंकि मैं यहाँ पाकिस्तान से आया था। पाकिस्तान में मुझे तकरीबन साल से 1.5 साल जो है वो जॉब नहीं मिली थी, तो मैंने जो है वो दोस्त के साथ बिजनेस स्टार्ट किया था। मैंने थोड़ा सा एंड्रॉयड प्रोग्रामिंग सीखी थी। लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, जब मैं यहाँ आया तो यहाँ पे जॉब का मुझे शुरू में थोड़ा सा मसला रहा, क्योंकि पहली जॉब लैंड करना हर जगह ही थोड़ा मसला होता है, लेकिन उसके बाद से स्मूथ सेलिंग है अल्हम्दुलिल्लाह। कभी भी जॉब से निकाला नहीं गया, खुद जॉब स्विच करता रहा हूँ। तो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ अगर मेरे लिए बहुत हो सकती हैं, तो आप भी कोई भी आना चाहे थोड़ी सी मेहनत के साथ, उसके लिए भी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हो सकती हैं। ये जो शर्ट मैंने भी आपको पहने हुए दिख रहा हूँ, ये शर्ट खुद भी जो है ये एक कंपनी है डायनाट्रेस के नाम से, ये उन्होंने मुझे फ्री सेंड की थी, क्योंकि मेरा प्रोजेक्ट था उनके साथ, तो उन लोगों ने मुझे ये शर्ट फ्री सेंड की थी। इस तरह की जो पर्क्स हैं, एडवांटेजेस हैं, वो मिलते रहते हैं, तो उनमें से एक ये भी है। बट लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, यहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा है। अब बात करते हैं रीज़न नंबर 3 की। नंबर 3 रीज़न जो है वो यहाँ का जो है वो एंटरप्रेन्योरियल सिस्टम है। जो इकोसिस्टम इन्होंने बना रखा है यहाँ पे एंटरप्रेन्योर्स के लिए, वो अमेजिंग है। यानी कि ये कि यहाँ पे स्मॉल बिजनेसेस को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया जाता है। अनलाइक पाकिस्तान,
جیسے پاکستان میں کہتے ہیں کہ چھوٹی دکان ہے، نئی دکان کھلی ہے تو پتہ نہیں اس کا کیسے مال کیسا ہوگا، ادھر نہیں جاتے، جو جس سے ہم لے رہے ہیں اسی سے لیتے رہیں۔ یہاں الٹا ہوتا ہے، یہاں پہ اسمال بزنسز کو سپورٹ کیا جاتا ہے۔ ایون سیٹرڈے سنڈے کو یہاں پہ میرے گھر سے تھوڑا سا دور ایک فارمرز مارکیٹ لگتی ہے، جہاں پہ فارمرز جو ہیں وہ اپنی ہوم گرون، جو ان کے گھر پہ اگائی ہوئی سبزیاں، فروٹس وغیرہ ہیں، وہ لے کے آتے ہیں، وہ سیل کرتے ہیں، اور وہ آف کورس مہنگی ہوتی ہیں اور وہ آف کورس آرگینک ہوتی ہیں، اس پہ کم اسپرے ہوا ہوتا ہے، لیکن یہ کہ وہ مہنگی ہوتی ہیں لیکن پھر بھی لوگ خریدتے ہیں۔ ہم لوگ خود بھی کبھی کبھار جاتے ہیں فروٹس وغیرہ وہاں سے لینے کے لیے، اور بڑا اچھا وہ حساب کتاب رہتا ہے۔ تو اوور آل جو ہے وہ انٹرپرینوریل جو انوائرمنٹ ہے وہ امریکہ کا بہت اچھا ہے۔ یہاں پہ وینچر کیپٹلسٹ بھی ہیں، یعنی کہ لوگ ایسے بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ آپ کو فنڈ کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں اگر آپ کا کوئی آئیڈیا ہے۔ تو بہت سارے میں نے ایسے بزنسز دیکھی ہیں جو ایسے لوگوں نے اسٹارٹ کیے جو کہ جاب میں فیلئر تھے، جاب نہیں کر سکے تھے، انہوں نے بزنسز اسٹارٹ کیے اور آج وہ ملٹی ملین ڈالرز بزنسز ہیں، اور کچھ کیسز میں ملٹی بلین ڈالرز۔ اب ڈسکس کرتے ہیں نمبر 4 ریزن۔ نمبر 4 ریزن جو ہے وہ ہے امریکہ کا ملٹی کلچرل ہونا، یعنی کہ امریکہ میں یہاں پہ آتے ہوئے میں اپنی اماں سے بھی اکثر ذکر کرتا ہوں کہ امریکہ میں آتے ہوئے ایڈجسٹ کرنا اتنا مشکل نہیں ہوتا، کیونکہ دے ہیو بین یوزڈ ٹو اٹ۔ آف کورس جگہ جگہ پہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے، آپ کسی ایسی جگہ پہ جہاں پہ کبھی کوئی فارنر آیا ہی نہ ہو، اگر ایسی جگہ پہ جائیں گے تو آف کورس فرق تو پڑے گا، لیکن یہ کہ اوور آل امریکہ کا جو بڑے شہروں کا مزاج ہے وہ بہت وارم ویلکمنگ ہے، وہ آپ کو الاؤ کرتے ہیں کہ آپ ان کے ملک میں آئیں، اکانومی کا حصہ بنیں، کنٹریبیوٹ کریں اور اپنے حصے کا ٹیکس بھی پے کریں، کیونکہ اسی سے اکانومی ان کی چلتی ہے۔ تو امریکن ٹیکسیشن پہ جو ہے وہ میں ایک ویڈیو کبھی پھر بناؤں گا، اس میں آپ کو بتاؤں گا کہ ٹیکس کتنا ضروری ہے یہاں پہ اور اس ٹیکس کا ہوتا کیا ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے، تو یہ چیز بھی بتاؤں گا۔ لیکن اب بڑھتے ہی اپنی ریزن نمبر 5 کی طرف۔ ریزن 5 جو ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ میں آپ کو ریلیجس اور پولیٹیکل فریڈم ملتا ہے۔ اس سے مطلب یہ ہے کہ آپ یہاں پہ اپنا مذہب کسی طرح کا بھی ہو، کوئی بھی مذہب کے ماننے والے ہوں، آپ یہاں آ سکتے ہیں اور امریکہ میں آپ کو کوئی کچھ کہے گا نہیں۔ اور پولیٹیکل فریڈم یہ کہ آپ کسی پارٹی کے سپورٹر ہو سکتے ہیں۔ یہاں پہ یوزلی 2 ہی پارٹیز ہیں، ڈیموکریٹس اور ریپبلکنس، جن کو ووٹس ہرے ڈلتے ہیں، لیکن آپ کسی بھی پارٹی کے سپورٹر ہوں، آپ کو کوئی بری نظر سے نہیں دیکھتا۔ یہاں پہ آف کورس اچھے برے لوگ ہر جگہ ہوں گے، اور آپ کو ہو سکتا ہے کبھی کوئی ایکسپیرینس اس طرح ہو جائے، لیکن مجھے آج تک جو ہے وہ اس طرح کا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہوا۔ اور میں آپ کو ایک ایگزامپل بھی دیتا ہوں اس کی۔ ابھی جولائی 4 کو ان کا انڈیپینڈنس ڈے ہوتا ہے امریکہ میں، اس پہ ہم لوگ گئے تھے فیملی کے ساتھ، تو فائر ورکس ہوتے ہیں وہاں دیکھنے گئے تھے۔ فائر ورکس وہ یہ ہوتا ہے کہ اسکول کے جو گراؤنڈ ہوتے ہیں وہ کھلے ہوتے ہیں، یہاں پہ اسکول کی باؤنڈریز نہیں ہوتی، تو اسکول کے گراؤنڈ میں ہم لوگ سب لوگ چلے گئے تھے اور وہاں سے بیٹھ کے ہم نے کچھ فائر ورکس دیکھے۔ اب وہ جو فائر ورکس دیکھ رہے تھے اس وقت ٹائم جو ہے وہ مغرب کا ہو گیا، تو اسٹارٹ ہی ہوئے تھے اس وقت فائر ورکس، بلکہ کچھ وہ ٹیسٹنگ کر رہے تھے کیونکہ مغرب کے بعد وہ شروع کرتے ہیں، تو وہ لوگ ٹیسٹ کر رہے تھے فائر ورکس، اور ہمارا ادھر مغرب کا ٹائم ہو گیا۔ تو میں نے جان نماز سکھا لی اور دیکھا ادھر ایک بھائی صاحب ادھر ہی اسکول کے گراؤنڈ کے باہر جو ہے وہ نماز پڑھ رہے ہیں کھڑے ہو کے۔ میں بھی ان کے ساتھ ہو لیا، میں ان کے ساتھ نماز پڑھنا شروع ہو گیا۔ تو ادھر سے دیکھا تو ایک اور پاکستانی ہی فیملی جو ہے وہ آ گئی، انہوں نے جان نمازیں بچھائیں، وہ بھی صف میں کھڑے ہو گئے۔ تو پوائنٹ یہ ہے کہ 4 جولائی کا جو کہ انڈیپینڈنس ڈے ہے، یہاں پہ اس طرح کا ریلیجس فریڈم ہے کہ ہم نے نمازیں پڑھی ان کے اسکول میں کھڑے ہو کے، اور ایسا نہیں کہ کوئی دیکھ نہیں رہا تھا، دس واز ان دا مڈل آف دا گراؤنڈ، اور لوگ گزر رہے تھے وہاں سے، کچھ رستہ سا تھا کہہ لیں جہاں سے لوگ گزر کے اور آگے جاتے تھے، تو ہم لوگ وہاں کھڑے ہو کے ہم نے نماز پڑھی پوری، اور ہم آگے بیٹھ کے جا کے۔ تو پوائنٹ یہ ہے کہ یہاں پہ ریلیجس فریڈم اتنا ہے کہ آپ کھل کے نماز پڑھ سکتے ہیں، کھل کے عبادت کر سکتے ہیں، اور
یہاں پہ کوئی آپ کو روکے گا نہیں, کوئی آپ کو پوچھے گا نہیں اس حساب سے. تو چلیں یہاں پہ ویڈیو کو ختم کرتے ہیں. آپ کا کوئی اس طرح کا ایکسپیرینس اچھا یا برا رہا ہو باہر ملک کا تو ضرور شیئر کیجیے گا, اور مجھے اپنے کمنٹس میں ضرور یاد رکھیے گا, بتائیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی, آپ کو کس ٹاپک پہ اور ویڈیوز چاہیے اس کا بھی بتائیے گا. میں کچھ ویڈیوز جو ہیں وہ آپ لوگوں کے سجیسٹڈ ٹاپکس پہ بھی بناتا ہوں. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. وقت نے وفا کی اور زندگی نے مہلت دی, تو ایک بار پھر ملیں گے. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.